ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ دریا خان کے نواحی علاقے بہل میں گھر پر چھاپا، نوٹ چھاپنے والی مشین اور دیگر سامان پولیس نے برامد کر لیا۔ چھاپے کے دوران 2 لاکھ سے زائد چھاپے کے جعلی نوٹ بھی برامد۔ پولیس نے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش کا عمل جاری کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، دریا خان کے نواحی علاقے بہل میں گھر پر چھاپے کے دوران نوٹ چھاپنے والی مشین اور دیگر سامان پولیس نے برامد کر لیا۔ چھاپے کے دوران 2 لاکھ سے زائد چھاپے کے جعلی نوٹ بھی برامد۔ پولیس نے ایک اور ملزم کو گرفتار کر لیا۔